مدینے سے بلاوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، معراج سے پہلے جا رہا ہے، معراج مجھ سے پہلے جا رہا ہے۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارا کلام۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کریں، اور ہماری ویڈیو کو پورا دیکھیں تاکہ زیادہ لوگوں کے پاس جا سکے۔ السلام علیکم۔